السلام علیکم. آج کا ولاگ جو ہے وہ راجہ بازار کے متعلق ہے. اس وقت جو ہے وہ میں راجہ بازار کی طرف جا رہا ہوں. یہ راولپنڈی کا علاقہ ہے. راجہ بازار جو ہے وہ راولپنڈی میں تھوک و پرچون کے حساب سے بہت بڑا بازار ہے. یہاں سے ضروریات زندگی کی ہر چیز ازرا نرخوں پر دستیاب ہوتی ہے. تو جی ناظرین, اس وقت میں راجہ بازار میں پہنچ چکا ہوں. راجہ بازار کا مین سا ہے. اگر آپ اپنے کسی دوست کے لیے یا اپنے رشتہ دار کے لیے کوئی گفٹ لینا چاہتے ہیں جیولری کا اور دوسرا, تو یہاں سے آپ کو بہت ہی مناسب قیمت میں ملے گا. اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ برتن بازار ہے جی. میں نے شارٹ کٹ ویڈیو بنائی ہے. برتن جو ہیں وہ آپ کو جو ہے مناسب قیمت میں ملیں گے. جو 1000 روپے کی چیز ہے وہ آپ کو 700 روپے میں ملے گی. لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو یہ لازمی پہچان ہونی چاہیے کہ برتن جو ہے وہ کیسے لینے چاہیے, ان کی پہچان ہونی چاہیے. اس کے علاوہ یہاں پہ جوتیاں, کپڑے, پرس, بیگ اور بہت سی ورائٹی موجود ہے. آپ راجہ بازار سے آ کے تھوک پرچون کے حساب سے خرید سکتے ہیں. یہاں سے لوگ جو ہیں وہ بہت سی چیزیں تھوک کے حساب سے لے کر دوسرے شہروں میں جا کر فروخت کرتے ہیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو کپڑے کی پہچان ہونی چاہیے, اپنا جو سامان لے رہے ہیں اس کی پہچان ہونی چاہیے, ورنہ آپ کو یہاں پہ آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. راجہ بازار جو ہے وہ بیسیکلی ہر چیز کا بازار ہے. ڈرائی فروٹ بھی آپ کو یہاں سے اچھی قیمت میں ملیں گے, اچھے ملیں گے, اور سیل کے لیے بھی آپ لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ بچوں کا سامان اور دوسری جو چیزیں ہیں وہ بھی یہاں سے مناسب مقدار میں مل سکتی ہیں. کاسمیٹکس, جیولری, پرس, ہر طرح کا سامان جو ہے وہ راجہ بازار سے مل سکتا ہے. آپ کو جو ہے وہ خریدنے کی پہچان ہونی چاہیے. یہ راجہ بازار کے مختلف قسم کے بازار ہیں, جس میں ننکاری بازار, ٹرنک بازار, بورڈ بازار اور بہت سے بازار مشہور ہیں. یہاں پہ آپ کو ہر دنیا کی چیز جو ہے وہ راجہ بازار سے مل سکتی ہے. جو لوگ دوسرے شہروں میں کاروبار کرتے ہیں وہ آ کر راجہ بازار سے اپنی چیزیں خرید کر لے جا سکتے ہیں. ریڈی میڈس گارمنٹس, بچوں کے کپڑے اور دوسری چیزیں, بچوں کے کھلونے, بال اور اس طرح کی بہت سی چیزیں جو ہیں وہ یہاں پہ وافر مقدار میں موجود ہیں.
پینٹ شرٹ اور دوسری چیزیں بھی اچھے نرخوں پر مل سکتی ہیں۔ کاسمیٹکس کی اور کھلونوں کی بڑی بڑی دکانیں موجود ہیں یہاں پہ۔ راجہ بازار راولپنڈی کا سب سے بڑا تجارتی مرکز ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔